सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। बड़ी तादाद में पाकिस्तान से लोग सऊदी अरब उम्रा हज के लिए जाते हैं और कई तो ऐसे हैं कि उनकी ख्वाहिश बड़ी मुश्किल से पूरी होती। सारी ज़िंदगी वो पैसे जोड़ते रहते हैं और फिर जाकर वो इस मुकाम पे पहुँचते हैं कि उम्रे और हज की टिकटें वगैरह ख़रीद सकें और वो समझ रहे होते हैं कि हम हज करने जा रहे हैं और वहाँ पे ज़ाहिर है हम दुआएँ करेंगे, हमारी दुआएँ कबूल होंगी और उसके बाद आप सोच भी नहीं सकते कि आपके साथ हो क्या सकता है। आपके ज़हन में तो होता है कि मक्के मदीने जा रहे हैं, मगर पाकिस्तान में जहाँ आप ना चोरों से महफूज़ है, ना डाकुओं से महफूज़ है, ना कच्चे के डाकुओं से महफूज़ है, वहीं आप एयरपोर्ट के हमले से महफूज़ हैं। 5 अफ़राद सऊदी अरब की जेल में कैसे पहुँचे और मेरा ख़्याल कल उनकी रिहाई हुई है वहाँ से और क्या गेम डाली गई। ये जनाब इनको गिरफ़्तार किया गया था कि इनके पास कोई नशावर चीज़ें निकली हैं, पाउडर-शाउडर निकला है, कुछ इस तरह की चीज़ें निकली। अब ये शरीफ लोग थे, इनके तो वहमो-गुमान में भी नहीं था कि हम इस चक्कर में जहाँ पे हम मक्के जा रहे हैं हज-ए-उम्रा करने के लिए, वहाँ हमारे साथ ये काम पड़ जाएगा। अब ये काम जिन्होंने डाला, आपको मैं बताऊँगा तो आप भी हैरान रह जाएँगे। और फिर इन्होंने वहाँ पे बताया सऊदी गवर्नमेंट को कि जनाब ये हमारा कोई इससे लेन-देन नहीं है, कोई तल्लक नहीं है, तो पाकिस्तान से ज़रा आप इंक्वायरी करें। फिर सऊदी अरब ने हमारे जो चोरों का मुल्क है वहाँ पे राब्ता कायम किया और पता चला कि जो अमला है एयरपोर्ट, वो जनाब इस काम में शामिल है। उन्होंने उनके जो ऊपर लेबल होते हैं, स्टिकर जो लगे होते हैं वो चेंज कर दिए, उनके टैची चेंज कर दिए, उनका सिस्टम ही चेंज कर दिया और फिर उसमें वो ड्रग्स रख दिया, जिसकी वजह से उनको पकड़ लिया गया। जिस मुल्क से आप सफ़र कर रहे हैं, उस एयरपोर्ट का अमला जो है, उसमें मुलव्वस हो, वहाँ आप क्या मेरा ख़्याल उम्मीद लगा सकते हैं कि आप जिस मंज़िल की तरफ जा रहे हैं, वहाँ पे पहुँच भी पाएँगे या नहीं पहुँच पाएँगे। इस फैमिली ने सोचा भी नहीं था कि हमें जेल में जाना पड़ेगा। अब प्रॉब्लम ये हुई कि ये सारा कुछ पकड़ा कैसे गया? ये है असल में जो कहानी आपको सुनाने लगा हूँ। सऊदी गवर्नमेंट ने पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ये बताया कि अगर आपने ये इंक्वायरी करके इस गैंग का पता ना किया, इससे पहले भी पता नहीं कितने लोगों को ये बेवकूफ़ बना चुके हैं और सऊदी गवर्नमेंट के प्रेशर में आके कल हमारे वज़ीर दाखिला बड़े नंबर बना रहे थे, मगर आपको तो पता ही है वो किस कैटेगरी का बंदा है। सऊदी गवर्नमेंट के कहने पे फिर जनाब ये इंक्वायरी हुई और उस हमले के लोगों को पकड़ा गया जो एयरपोर्ट पे काम करते। पाकिस्तान में जो लोग रहते हैं उनको भी इस चीज़ का ख्याल रखना हो चाहिए। अब वो क्या करें बेचारे, ये भी एक बड़ा अहम सवाल है। क्या करें? ना वो किसी से चीज़ पकड़े, ना वो किसी का जूता लेके जाए। अगर जूता लेके जाए तो उसमें भी कोई निकल आएगा, अगर किसी की चीज़ लेके जाए उसमें से भी निकल आएगा। अब वो कोई चीज़ भी नहीं लेके जाए तो उनके पूरे सामान से निकल आएगा। ये हालत हमारे पाकिस्तान की है। हमने जिन लोगों को नौकरी दी होती है, उनको इस वजह से नहीं कि ये काबिलियत की वजह से इनको नौकरी मिली है या उनका कोई या ऐसा कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड जो होता है वो हम चेक करते हैं। पिछले दिनों वो ख़तून जो अमेरिका से आई हुई थी, जिसने पूरे पाकिस्तान को अपने पीछे लगाया हुआ था। जाहल कौम, जाहल लोग उसके आगे पीछे घूम रहे हैं। यही कोई पाकिस्तानी अमेरिका में जाए वो जूते मारे इनको। इनको बताएँ कि इस तरह के ड्रामे का क्या सीन पार्ट होता है। मगर ये बस उसके आगे पीछे पुलिस, गवर्नर, पूरी फ़ौज उसने पीछे आगे लगाई और उसको जो देख रहे थे, वो भी जो जाहल थे वो तो ये कह रहे थे कि पाकिस्तानी कुछ भी कर सकते हैं। पाकिस्तानी कुछ भी कर सकते हैं तो अगर बाप का बेटा था तो उसको बुलाया था। उसने फ़िल्टर लगा के तस्वीर लगाई थी, ये जो भी किया था फिर भुगतना था। एक और भी 70 साल की माई लेके फिर रहा है और वहाँ पे हमारे शहीन ये कर लेते हैं, हमारे शहीन ये कर लेते हैं, ये फ़लाँ परवाज़ उड़ा सकते हैं। अब जो परवाज़ आई थी उसके लिए तो वो उड़ाने वाला शहीन जो है वो गायब हो गया।
تو میں بتانا یہ چاہ رہا تھا آپ کو کہ عملہ، پولیس، آپ کی ایف آئی اے، کوئی بھی ہے، کوئی ادارہ بھی ہے، یہ سب جو ہے ان کو جب بھی وہاں پہ کام ملتا ہے رشوت دی جاتی ہے، سفارش، ان کے پاس قابلیت نہیں ہوتی۔ جرمنی میں جانتا ہوں کچھ لوگ ایئرپورٹ پہ، یہاں بھی انگلینڈ بھی کام کرتے ہیں، جرمنی بھی کرتے ہیں، تو وہ جو سامان پلین سے اتارنا اور چڑھانا، ان کے لیے بھی وہ کہتا کورس ہے، ان کی انکوائری، ان کی تربیت، ان کو ہر طرح کا وہ یہ بتاتے ہیں جناب کہ آپ نے کس طرح سامان کے ساتھ سلوک کرنا ہے، اور کسی کی جرت نہیں ہے۔ ہمارے وہاں پہ یہ ہے کہ جناب سامان ہے، اس میں سے چیزیں نکال لیں گے، کسی کا سامان ہے اس کا تالا توڑ دیا، چیزیں نکال لی، کسی سے چیزیں چھین لی، کسی کو ویسے ہی ایئرپورٹ سے جیسے وہ نکلا، سامنے جو پارکنگ ہے اس سے باہر نکلا، وہاں ڈاکو کھڑے ہیں، انہوں نے پہلی سڑک پہ روک کے ان کو لوٹ لیا۔ تو عملہ جو ہے وہ اطلاع دیتا وہاں پہ کہ ان کے پاس پیسے ہے، ان کے پاس یہ سارا سامان ہے، زیور ہے، گولڈ ہے، موبائل ہے، یہ ہے، وہ ہے۔ تو ہمارا جو وہاں پہ ایئرپورٹوں پہ کام کرنے والا عملہ ہے، اس سے بھی آپ کو بچنا ہوگا۔ اب اگر یہ نہ پکڑے جاتے تو پتہ ہی ہے سعودی عرب میں تو سال اڑا دیتے ہیں، ان کے لیے تو معمولی کیس ہے سال اڑانا۔ یہ تو شکر کرے کہ وہاں پہ کوئی تھوڑا بہت انصاف ہے، وہ بات سن لیتے ہیں۔ اگر وہ پاکستان جیسے جاجے بیٹھے ہوتے یہ چوروں کے بچے، تو پھر وہاں پہ کیا ہونا تھا اس فیملی کے ساتھ؟ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی عملے نے تو نہیں، وہ جوتوں میں دے دیا تھا کسی اور گینگ نے، وہ پکڑے گئے تھے، پھر وہ جیل سے واپس آئے تھے، کافی دیر جیل میں انہیں سرکاری مہمان بن کے رہنا پڑا۔ اور وہ جیلیں کو پاکستان یہ یورپ کی جیلوں کی طرح نہیں ہے۔ کسی بھی عرب کنٹری یا مسلمان کنٹری میں جس طرح یورپ میں جیلیں ہیں، اس طرح کا کوئی ماحول نہیں ہے کہ آپ کو بیڈ بھی، بریک فاسٹ، ہر چیز ملے گی۔ وہ نیچے لوگوں کو کہتے ہیں جی فرش پہ سو جاؤ، اگر یہ بسترے بسترے بھی دیتے یا نہیں دیتے، جو حالات پاکستان کے اس سے بھی بدتر ہر طرح مسلمان ممالک کے یہی حال۔ اور وہ میں جانتا ہوں کئی کیس میرے سامنے آئے، وہ بریڈ پھینک کے چھولے جاتے ہیں، ایسا پانی دے دیتے ہیں، کوئی سالن نہیں، کوئی چیز نہیں، کی جگہ پہ تو ایسے حالات، جانوروں سے بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ اب عمرہ کرنے والے جو ہیں وہ بھی جانے سے پہلے سوچے گے، جانے سے پہلے وہ 100 دفعہ سوچے گے کہ ہمارے سامان میں کوئی، اچھا اب آپ کے ذہن میں ہوتا کہ آپ نے وہ تالے شالے لاک شاک لگائے ہوئے، وہ ٹیچی بدل دیتے ہیں، اتنے وہ تیز ہے۔ ان کے ذہن میں ہوتا کہ اب نکل جائے گا، اور پاگلو ٹھیک ہے نکل بھی جاتا ہوگا، لیکن جو ایئرپورٹس ہے یورپ کے ہے یا عرب کنٹریوں کے ہے، یا آپ کے پاکستان کے بھی، جس کو یہ پکڑنا چاہے تو اسے تو پکڑ کے بڑا اعلان کرتے ہیں کہ ہم نے فلاں کو پکڑ لیا، فلاں کو پکڑ لیا، لیکن جسے نہیں پکڑنا چاہتے اس کا آپ کو پتہ ہی ہے وہ کیسے نکل جاتا ہے۔ لیکن یہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آج کے دور میں زیادہ لوگ پکڑے جاتے ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں، یہ اکثر اسپین میں بھی لوگ جو ہے وہ اس طرح ڈرگس لے کے آتے ہیں۔ اور ایک اور بڑی گیم ڈالی گئی عملے کی طرف سے کہ جب آپ کو پتا ہو نا کہ ہم چور ہیں، تو آپ کے چہرے جو ہے وہ بتا رہے ہوتے ہیں پریشانی اظہار کر رہے تھے، لیکن جب آپ کو پتہ نہ ہو تو آپ نارمل ہوتے ہیں۔ اور ان کا طریقہ واردات یہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ نارمل ہی رہے گا اور پولیس کو اس کے اوپر شک نہیں ہوگا، مگر آج کل جو مشینیں لگی ہوئی ہیں، جو اسکین سسٹم لگا ہوا ہے، وہ ہر چیز نکال کے لے آتا ہے باہر، وہ کوئی چیز نہیں چھوڑتا۔ تو آپ جس کام میں لگے ہوئے ہیں، پھر آگے گیم یہ ہونی تھی کہ سامان کسی طرح وصول بھی کرنے کا پروگرام بنا ہوگا۔ اب یہ نہیں ہو سکتا یہ گینگ صرف پاکستان میں ہو، سعودی عرب میں بھی گینگ کا حصہ موجود ہوگا، میرے پاس اس کی تو ابھی اطلاع نہیں ہے، لیکن وہ بھی پکڑا جائے گا ظاہر ہے جب ان کو پولیس سے پوچھ گچھ کرے گی۔ جو پاکستان کی پولیس ہے اس کا تو پتہ ہے، جب اوپر سے کوئی دباؤ آتا ہے تو پھر یہ ککڑ بن جاتے ہیں، پھر یہ زانے دینی شروع کر دیتے ہیں۔ لیکن جب اپنے ملک کا مسئلہ ہو، جس طرح وہ ایک امریکن آ گئی، تو اگر اسی جگہ کوئی پاکستان نہیں ہوتی تو انہوں نے پولیس والوں نے اس کا جو اشر کرنا تھا وہ آپ سب کے علم میں ہے۔ امپورٹڈ جو چیزیں ہیں ہمارے ملک میں ان کی کافی ویلیو ہے، انڈیا سے کوئی آ جائے تو وقت بڑا ہوتا ہے، دور جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ناظرین، اللہ توکل ہی وہاں سے آپ نکل سکتے ہیں، باقی کوئی پتہ نہیں کسی کے ساتھ کیا ہو جائے۔
چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔